أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. سورة الروم مكة میں نازل ہوئی، اس میں 60 آیتیں ہیں اور 6 رکو. شروع اللہ کے نام سے جو بےحد مہربان نہایت رحم والا ہے. مغلوب ہو گئے رومی ملتے ہوئے ملک میں، یعنی قریب کی زمین میں، اور اس مغلوب ہونے کے بعد ان قریب غالب ہوں گے چند برسوں میں. اللہ کے ہاتھ میں ہیں سارے کام، پہلے بھی اور بعد بھی، اور اس دن خوش ہوں گے مسلمان. اللہ کی مدد سے، مدد کرتا ہے جس کے چاہتا ہے، اور وہی زبردست رحم والا ہے. اللہ کا وعدہ ہے جو ہو کر رہے گا، اللہ اپنا وعدہ خلاف نہیں کرتا. لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. ادنی الارض ملتے ہوئے ملک یا پاس والے ملک سے مراد عزروات و بصرہ کے درمیان کا خطہ ہے، جو شام کی سرحد پر حجاز سے ملتا ہوا مکہ کے قریب واقع ہے. یا فلسطین مراد ہے، جو رومیوں کے ملک سے نزدیک تھا. یا جزیرہ ابن عمر جو فارس سے اقرب ہے. ابن حضر نے پہلے قول کی تصحیح کی، 9 سال کے اندر اندر رومی غالب ہو جائیں گے، کیونکہ لغت میں اور حدیث میں بزا کا اطلاق 3 سے 9 تک ہوا ہے. ان آیات میں قرآن ایک عجیب و غریب پیشن گوئی کی، جو اس کے صداقت کی عظیم الشان دلیل ہے. واقعہ یہ ہے کہ اس زمانے کی بڑی بھاری 2 سلطنتیں تھیں، فارس جسے ایران کہتے ہیں اور روم، مدت دراز سے آپس میں ٹکرائی چلی آتی تھی. سن 602 عیسوی سے لے کر 614 کے بعد تک ان کے حریفانہ نبرود آزمائیوں کا سلسلہ، یعنی جنگ کا سلسلہ جاری رہا. جیسا کہ انسائیکلوپیڈیا اس کی تصریحات سے ظاہر ہے، سن 570 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت شریفہ اور 40 سال بعد، یعنی 610 میں آپ کی بعثت ہوئی. مکہ والوں میں جنگ روم و فارس کے متعلق خبریں پہنچتی رہتی تھیں. اسی دوران میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوی نبوت اور اسلامی تحریک نے ان لوگوں کے لیے ان جنگی خبروں کی خاص دلچسپی پیدا کر دی. فارس کے آتش پر، اس کے آتش کدے پر جو مجوسی تھے، یعنی آگ کے پوجا کرنے والے، وہ مشرکین مکہ مذہباً اپنے سے نزدیک سمجھتے تھے، اور روم کے نصارہ یعنی اہل کتاب ہونے کی وجہ سے مسلمانوں کے بھائی یا کم از کم ان کے قریب دوست قرار دیے جاتے تھے. جب فارس کے غلبے کی خبر آتی تو مشرکین مکہ خوش ہوتے اور اس سے مسلمانوں کے مقابلے میں اپنے غلبے کی فال لیتے اور شائندہ توقعات باندھتے تھے. مسلمانوں کو بھی تباً صدمہ ہوتا کہ عیسائی اہل کتاب آتش پرست مجوسیوں سے مغلوب ہوں، ادھر ان کو مشرکین مکہ کی شماتت کا ہدف بننا پڑے. آخر سن 614 میں، جبکہ ولادت نبوی کو قمری حساب سے تقریباً 45 سال اور بعثت کے 5 سال گزر چکے، خسرو پرویز نے اس کے زمانے میں روم کو ایک مہلک اور فیصلہ کن شکست دی. شام، مصر، ایشیا، کوسے وغیرہ سب ممالک رومیوں کے ہاتھ سے نکل گئے. ہرقل قیصر روم کو ایرانی لشکر نے قسطنطنیہ میں پناہ گزی ہونے پر مجبور کر دیا، اور رومیوں کا دارالسلطنت بھی خطرے میں پڑ گیا. بڑے بڑے پادری قتل یا قید ہو گئے. بیت المقدس عیسائیوں کی سب سے زیادہ مقدس صلیب بھی ایران فاتحین لے چلے. قیصر روم کا اقتدار بالکل فنا ہو گیا. بظاہر اسباب کی کوئی صورت روم کے ابھرنے اور فارس کے تسلط سے نکلنے کی باقی نہ رہی. یہ حالات دیکھ کر مشرکین مکہ نے خوب بغلیں بجائی، مسلمانوں کو چھیڑنا شروع کیا، بڑے بڑے حوصلے اور توقعات قائم کرنے لگے. حتیٰ کہ بعض مفسرین نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا
کہ آج ہمارے بھائی ایرانیوں نے تمہارے بھائی رومیوں کو مٹا دیا ہے، کل ہم بھی تمہیں اسی طرح مٹا ڈالیں گے۔ اس وقت قرآن نے سلسلہ اسباب ظاہر کے بالخلاف عام اعلان کر دیا، بے شک اس وقت رومی فارس سے مغلوب ہو گئے ہیں، لیکن 9 سال کے اندر اندر پھر غالب و منصور ہوں گے۔ اس پیشن گوئی کی بنا پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعض مشرکین سے شرط باندھ لی۔ اس وقت تک ایسی شرط لگانا حرام نہ تھا، اگر اتنے سال میں رومی غالب نہ ہوئے تو میں 100 اونٹ تم کو دوں گا، ورنہ اس سے قدر اونٹ تم اس کو دو گے۔ شروع میں حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے رائے سے بضع سنین کی میعاد کچھ کم کر رکھی تھی، بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد سے بضع کے لوگ مدلول ان 9 سال پر معاہدہ ٹھہرا۔ ادھر ہرقل قیصر روم نے اپنے زائل شدہ اقتدار کو واپس لینے کا تہیہ کر لیا اور منت مانی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو فارس پر فتح دی تو ہمس سے پیدل چل کر ایلیا یعنی بیت المقدس تک پہنچوں گا۔ خدا کی قدرت دیکھو، قرآن پیشن گوئی کے مطابق ٹھیک 9 سال کے اندر یعنی ہجرت کا 1 سال گزرنے پر عین بدر کے دن، جبکہ مسلمان اللہ کے فضل سے مشرکین پر نمایاں فتح و نصرت حاصل کر کے خوشیاں منا رہے تھے، یہ خبر سن کر اور زیادہ مسرور ہوئے کہ رومی اہل کتاب کو خدا تعالیٰ نے ایران کے مجوسیوں پر غالب فرمایا، اور اسی ضمن مشرکین مکہ کو مزید خذلان اور خسران نصیب ہوا۔ قرآن کی سازم الشان اور محیر العقول پیشن گوئی کی صداقت کا مشاہدہ کر کے بہت سے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے سموق مشرکین مکہ سے وصول کیے جن کے متعلق حضور نے حکم دیا کہ صدقہ کر دیے جائیں۔ فللہ الحمد علی نعم الظاہرہ، یعنی فارس کو غالب کرنا، روم کو مغلوب کرنا، پیچھے حالات الٹ پلٹ کرنا، یہ سب اللہ کے قبضے میں ہے۔ صرف اتنی سی بات کسی قوم کے مقبول و مردود ہونے کا فیصلہ نہیں کر سکتی۔ تلک الایام نداولھا بین الناس، ایک تو اس دن پر فتح کی خوشی، اور پھر مزید اللہ تبارک و تعالی نے جو نعمتیں عطا فرمائی، یعنی روح میں اہل کتاب جو نسبتاً مسلمانوں سے قریب تھے فارس کے مجوسیوں پر غالب آ گئے۔ قرآن کی پیشن گوئی کے سچ کا لوگوں نے مشاہدہ کیا کہ کفار مکہ کو ہر طرح ذلت نصیب ہوئی، جب مغلوب کرنا چاہے تو اللہ اس کو مغلوب کر دے، کوئی اس کو روک نہیں سکتا، اور جس پر مہربانی فرمائے اسے بے روک ٹوک غالب کر کے رہے گا۔ اکثر لوگ نہیں سمجھتے کہ غالب یا مغلوب کرنے میں اللہ تعالیٰ کی کیا کیا حکمتیں ہیں، اور یہ کہ قدرت جب کوئی کام کرنا چاہے تو سب ظاہر رکاوٹیں دور ہوتی چلی جاتی ہیں۔ اسی لیے اکثر ظاہر میں بغیر اسباب ظاہر کے خدا پر بھروسہ نہیں رکھتے، یعنی ظاہر کو دیکھنے والے ظاہر بھی وہ خدا پر بھروسہ نہیں رکھتے بلکہ اسباب پر بھروسہ رکھتے ہیں، اور کسی کا عارضی غلبہ دیکھ کر سمجھنے لگتے ہیں کہ یہی اللہ کے ہاں مقبول ہوگا۔ اس سورہ روم کی ابتدائی 6 آیتیں تلاوت کی گئی۔ یہ سورہ روم مکہ میں نازل ہوئی ہے، اور اس کا نام ہی سورہ روم اس مناسبت سے رکھا گیا کہ دوسری آیت ہے غلبت الروم، کہ اللہ تعالیٰ نے رومیوں کو مغلوب کر دیا۔ آپ نے حاشیے میں تفصیل سنی، مختصر قصہ یہ کہ مکی زندگی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس دور سے گزرے ہم سب جانتے ہیں، اس زمانے میں روم اور فارس کی جنگ چل رہی تھی۔ روم کے رہنے والے وہ اہل کتاب تھے یعنی عیسائی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے، اور فارس کے آتش پرست تھے، آپ کو پوجا کرتے، اس کو خدا بنائے ہوئے تھے۔ لہذا مسلمان چونکہ ایک اللہ کو مانتے تھے اور رومی بھی اہل کتاب تھے، اس لیے آپس میں کسی قدر ایک دوسرے سے محبت اور ہمدردی تھی، اور مشرکین مکہ بتوں کے پجاری وہ فارس والوں سے آگ کے پجاریوں سے قریب تھے، اور ان کی جنگیں چلتی رہی 2 سال تک۔ جب بھی فارس والوں کے کامیابی کی خبر آتی مشرکین مکہ خوش ہوتے کہ دیکھو ہمارے ہم مذہب ہم پیالہ ہم نوالا یہ کیسے غالب ہو گئے ہیں، ایک وقت ایسا آئے گا کہ ہم بھی تمہارے اس طرح نام و نشان مٹا دیں گے۔ چنانچہ جیسے آپ نے ابھی سنا کہ رومی جب مغلوب ہو گئے تو مشرکین بے انتہا خوش ہو گئے، اور بعد میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو پکڑ کر کہا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ ہم بھی اسی طرح تم کو مغلوب کر دیں گے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ رومی ابھی تو مغلوب ہو گئے ہیں، لیکن چند سالوں کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ پھر ان کو غالب کرے گا،
اور عربی میں بزعون کا لفظ 3 سے لے کر 9 تک کے لیے آتا ہے. جب یہ آیت نازل ہوئی تو قربان جائیے صحابہ اکرام کا کتنا ایمان اور یقین تھا اللہ تعالیٰ کے احکام پر. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشرکین سے شرط باندھ لی کہ تم میرے ساتھ شرط باندھو کہ چند دنوں کے اندر پھر رومی غالب ہوں گے. حالانکہ ظاہری طور پر ان کے غلبے کے کوئی آثار وغیرہ نہیں تھے. بہت بڑا حصہ رومیوں کا فارس کے قبضے میں جا چکا تھا اور قسطنطنیہ کا مشہور قلعہ, اس کے اندر قیصر روم کو پناہ لینا پڑا تھا. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ جو چاہتے ہیں وہ ہو کر ہی رہتا ہے. چنانچہ 100 اونٹوں کی شرط قرار پائی, اور اس زمانے میں شرط باندھنا حرام نہیں تھا, جائز تھا. چنانچہ اللہ کا نظام دیکھے, عین بدر کے دن سن 2 ہجری میں جب مسلمان مشرکین کے خلاف فتح و کامیابی سے مسرور و شاداں و فرحاں تھے, اسی دن خبر آئی کہ اللہ تعالیٰ نے رومیوں کو فارس پر غلبہ عطا فرمایا, اور جو اللہ نے وعدہ فرمایا تھا کہ ان قریب و غالب ہونے کے بعد پھر مغلوب ہوں گے, وہ اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہا. للہ الامر من قبل و من بعد, سارے اختیار اللہ ہی کے قبضے میں ہیں, چاہے پہلے ہو چاہے بعد میں ہو. ایمان والے اپنی کامیابی پر خوش ہوں گے, اور ایک کامیابی اسباب سے نہیں بلکہ بے نصر اللہ, اللہ کی مدد سے ہے. اللہ جس کو چاہتا ہے مدد فرماتا, اور وہی غالب حکمت والا ہے. اللہ نے رومیوں کے غلبے کو جو وعدہ فرمایا تھا یہ ہو کر رہے گا. اللہ اپنے وعدے خلاف نہیں کرتا. اسی طرح مٹھی بھر مسلمانوں کا اللہ تبارک تعالیٰ نے 1000 کی فوج پر غالب فرما دیا تھا, اور یہ اسی زمانے کے حد تک نہیں تھا. اللہ کی قدرت تب بھی تھی, آج بھی ہے, اور قیامت تک رہے گی. آج بھی کفر دندناتا پھر رہا ہے, اور مشرکین مسلمانوں کے خاتمے کی اور صفحہ ہستی سے مٹانے کی سوچ رہے ہیں. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ اپنے قدرت کے فیصلے فرمائیں گے. بس ایمان والوں کو ان ضابطوں کے اپنانے کی کوشش کرنا چاہیے جس پر اللہ تعالیٰ نے فتح و نصرت کا وعدہ فرمایا ہے. اور وہ وعدہ کیا ہے؟ وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, تم ہی سر بلند رہو گے بشرطیکہ تم ایمان والے ہو. اب اگر ایمان کامل ہمارے اندر ہوگا تو اللہ کی مدد آج بھی آئے گی جیسا کہ پہلے آئی تھی, اور قیامت تک آتی رہے گی. کفر دندناتا پھر رہا ہے, لیکن پورا قرآن احادیث اور اسلامی تاریخ اٹھا کر دیکھیے, جب اللہ کی مدد آتی ہے تو اللہ نے جیسے نمرود, شداد, فرعون اور فارس والوں کے غرور کو خاک میں ملا دیا, اللہ تعالیٰ قدرت آج بھی ہے, اللہ بھی ان کے غرور کو خاک میں ملا کر رکھ دے گا. کیونکہ ظلم جب اپنی انتہا کو پہنچتا ہے تو پھر اللہ کے فیصلے صادر ہونے لگتے ہیں. اللہ ظلم کو کبھی بھی پسند نہیں فرماتے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دے کہ جو اسباب اللہ کی مدد و نصرت کو حاصل کرنے کے ہیں اس کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ظاہر بین بننے کے بجائے اللہ اپنے ذات عالی سے ہمارا تعلق نصیب فرماوے, اور یقین کامل عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانك اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.